हमारी खामोशी से क्यों नहीं सुनी गई भाई, ये क्या चक्कर है, मेरी समझ से बाहर है। अफजाल बड़ाई साहब, ये नीचे एक मरजाई खबीस गालियां दे रहा है, अगर मैं उसको रिप्लाई करूंगा तो आपने मुझे म्यूट नहीं करना, ये मैं आपको बता दूं। अच्छा चलें जी, वो मेरा पॉइंट आउट करे, उनको म्यूट कर दे, जो गालियां दे रहा है उसको पॉइंट आउट करे ना, कौन कर रहा है। हाँ, लेकिन मैं उसको जवाब दूंगा, प्लीज उसको लिखने दें, लेकिन मेरे जवाब को भी आपने म्यूट नहीं करना। यार आप उसका नाम बताएं, उसको म्यूट करें। व्हाई यू हैव टू रिस्पॉन्ड एंड देन वी हैव टू रिस्पॉन्ड। जी उनका नाम बताएं, कौन है, कौन साहब है वो। ये शानी ताहिर भाई को, जी ठीक है, और म्यूट कर। जी ताहिर भाई को मैंने दोबारा इनविटेशन भेजा है। मुझे, मैं उनकी बारी में नहीं बोलूंगा। देखें, दुनिया में कोई इससे ज्यादा फेयर प्ले हो सकता है। उनकी बारी में मैं नहीं बोलूंगा, मेरी बारी में वो नहीं बोलेंगे, ठीक है। एक चीज, उस बीच में वड़ैच साहब अपना रिस्पांस करने की बजाय मॉडरेट कर देंगे तो वो दो बंदों की गुफ्तगू में ज्यादा इजी रहेगा। उसका दूसरा तरीकाकार ये है कि वड़ैच साहब ये कह सकते हैं, हाँ कि आमिर अख्तर साहब आप ब्रेक ले लें, मैं इजाजत ले लूंगा, उसके बाद ये होगा फ्लो में बात आगे चली जाएगी। ये चीज होती, ये तरीकाकार है। इसके अलावा कोई ऑप्शन मुझे समझ नहीं आ रही, वरना तो बात बन नहीं पाएगी। ताहिर अमजद साहब आए। जी ताहिर अमजद साहब को मैंने भी माइक दिया है। ताहिर अमजद साहब आप आए माइक पे और वी विल कंटिन्यू द डायलॉग इन अ कोर्डियल मैनर प्लीज। जी ताहिर अमजद साहब माइक म्यूट कर लें, मेरी की वजह से मैं थैंक यू माय डियर, थैंक यू। मेरी आप ये मुनासिब नहीं है कि आप स्टेटमेंट करें और मुझे चल दूसरे डेकोरम को चूंकि मैंने तोड़ा करें ऐसी बदतमीजी के साथ। आई अपोलोजाइज सर, आई अपोलोजाइज प्यारे भाई, आई अपोलोजाइज। जी आमिर साहब, मैं आमिर साहब एक सेकंड, आई अपोलोजाइज सर, मैं ताहिर साहब आपसे माफी चाहता हूँ। आप वापस आए। खुद ही गया भाई। नहीं कंटिन्यू करें बात को ताहिर साहब। मैंने नहीं उतारा। आप बिल्कुल बात कंटिन्यू करें, ठीक है। मेरी तरफ से इंटरप्शन थी, उसमें आमिर साहब का नहीं था कोई रोल, तो आप वापस आए और आप एग्जैक्टली देखें वड़ैच भाई, आपने उनको बारी दी, मैंने खामोशी सुना। उन्होंने, हालांकि टाइमर भी नहीं लगा हुआ था, जितनी देर उन्होंने तसल्ली से बोला है मैंने खामोशी से माइक म्यूट करके सुना। जी ताहिर अमजद साहब आप प्लीज वापस आए, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। आपसे अपोलोजाइज भी मैंने कर लिया फॉर्मली, अब आपके ऊपर मेरा ख्याल है लाजम है कि आप वापस आए, क्योंकि मैंने खुद इनविटेशन भेजा है, अपनी बारी में बात करें। खैर है ना, भी आए कोई मसला नहीं, अपना मुकदमा रख देंगे। हम तो ज्यादा यही कह सकते हैं भाई आ जाओ, ठीक है। किसी का नखरा तो हमने उठाना कोई नहीं, ठीक है जी। वो हम अपने फैमिली का ही उठा लें, बहुत है वो, मेरे को और नहीं चुकाया जाता फिलहाल। अच्छा जी देखें, बात ये है, ये कहने लगे, आप अंदाजा करें वड़ैच साहब, मौजू था मिर्जा साहब ने जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहतान बांधा है कि जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बयान किया है कि कुसूफ़ो खसूफ होगा। सोचे ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान किया है। मैंने कहा कि ये तीन चीज़ें पेश करनी हैं। ताहिर साहब पता क्या कहते हैं? ताहिर साहब कहते हैं मैं तेनू छेड़े है, दूसरे लफ्ज़ चाहे गया ने इशारे दे रंग च, मैं तेनू की किया है। मसलन उनकी मुराद ये थी कि मैंने तो अपना फ़लसफ़ा उसूल हदीस पेश किया था। भाई जो आपने पेश किया उस पर आपसे हवाले का मुतालबा ना करूं? भाई हवाले का मुतालबा तो करूंगा ना। तो वो मुतालबा ये था कि क्या मिर्ज़ा साहब ने या हदीस का मामला इस्तिलाही तौर पर इस्तेमाल किया या लुग़वी तौर पर? अगर आप कहें लुग़वी तौर पर किया है उसका सबूत दे दें, अगर कहें इस्तिलाही तौर पर किया है तो दो सूरतों से खाली नहीं। क्या इन्होंने, मिर्ज़ा साहब ने ये इस्तिलाह अहले तशय्यो की तरफ से इस्तेमाल की, अहले तसन्नुन की? क्योंकि किताब है सुनन दारक़ुतनी अहले तसन्नुन की, इस्तिलाह मिर्ज़ा साहब ने इस्तेमाल कर ली अहले तशय्यो की, इसका हवाला पेश करें। अच्छा, फिर तीसरी चीज़, अहले तशय्यो की ही कुतुब से मैंने फिर तीसरा हवाला ये पूछा था कि पेश करें कि वो आइमा मासूमीन की रिवायात को या उनके अकवाल को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकवाल मरफू समझते हों, ये उसूल हदीस से पेश कर दें। उनके यहाँ सनद यहाँ आकर ख़त्म होती हो, पेश कर दें। ये एक गलत फहमी है जो इनकी तरफ से सबूत देना था। अब वो क्या, अच्छा मुझे ये नहीं समझ आती कि ये चाहते हैं हमारी बात तो, हम इनकी बात तो खामोशी सुने, मगर जब हमारी बात करने की बारी आए तो ये कहते हैं हमें म्यूट भी ना करो, हम तुम्हारी बारी में भी बोलेंगे, हम फलां भी करेंगे, हम फलां भी करेंगे। अच्छा हमें नीचे उतार दिया तो फिर हम नखरे भी करेंगे। वड़ैच साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, जो उसूल आपने एक अहमदी के लिए करना ना, वो ही मेरे लिए कर दो यार, सिर्फ इतना ही कर दो खुदारा, मेरी बात करवा दो इनसे, फैसला आपके सामने, ठीक है? मैं ज्यादा की डिमांड ही नहीं करता, मुझे मेरी बारी छीननी ना पड़े, बस ये कर दें आप। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।
تو ان کی غلط جی فہمی ہمارے دور ہو پاس ملک صاحب بھی آئے تھے. ملک صاحب کو ویلکم ہے. ملک صاحب آپ کہاں گئے ہیں؟ بمباسٹک صاحب بھی آنا چاہ رہے ہیں. بمباسٹک صاحب آپ پہلے بھی آئے تھے لیکن آپ نے درمیان میں کچھ عجیب سا ہی وہ کیا. میری سمجھ سے باہر ہے. ہم سارے یہاں پہ گرون اپ ہیں. آپ بھی صاحب علم ہیں. وہ یہ ہوا تھا کہ میں نے آپ کو کافی دیر سے ریکویسٹ ڈالی ہوئی تھی. میں آپ کو پتہ ہے کہ میں فون سن سے لو ایگزیکٹلی دور تھا. بڑی دیر میں فون سے آؤٹ رہا. گال تو سن لو نا. جی جی اور میں بھی فون سے دور تھا، اور ابھی آپ نے مجھے اٹھا لیا تو میرا تھا مائک کھلا، جی جی اور میں نے اپنے موڈ میں پتہ نہیں کیا کہا. وہ گانا گا رہا تھا میں، کوئی ایشو نہیں. تو تسی سمجھا کہ پتہ نہیں میں آپ کو کچھ کہہ رہا ہوں. نہیں نہیں کوئی ایشو نہیں. ہاں تو یہ بات ہوئی. آپ نے کہا کہ ہم گرون اپ ہیں، تو وہ واقعی میں گرون اپ ہوں. تو لیکن وہ غلط فہمی اس لیے کہ آپ بھی فون سے دور تھے، میں بھی فون سے دور تھا. بہرحال عامر حق صاحب کی باتیں بڑی اچھی ہیں، میں ان کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. بہت دھواں دار قسم کے یہ مقرر ہیں. ویسے ایک پوچھیے عامر حق صاحب، یہ جو کوئی حدیث چاہے ضعیف ہی ہو، کوئی ہے اس کے متعلق یہ چاند گرہن سورج گرہن کے متعلق رمضان میں لگے گا، کہ بالکل ہے ہی نہیں، سرے سے اپنے سے بنائی ہوئی ہے مرزائیوں نے؟ جی بمباسٹک بھائی مجھ سے پوچھنا سوال آپ؟ چلیں میں جواب. ہاں جی، اور کنوں پوچھنا جی. یو آر دا موسٹ پریٹی فیس ہیئر. تھینک یو سو مچ. تھینک یو فار دا کمپلیمنٹ. تھینک یو. اچھا دیکھیں بمباسٹک بھائی، معاملہ یہ ہے، جب ہم کہتے ہیں مرفوع حدیث تو وہ تو کسی صحیح سند کے ساتھ ہمارے سامنے موجود نہیں. مرزا صاحب نے جو کوٹ کیا وہ کیا سنن دار قطنی کی، جو امام دار قطنی کی جو سنن ہے اس سے انہوں نے روایت پیش کی. وہ روایت کی سند ختم ہوتی ہے محمد بن علی پر جا کر، ٹھیک ہے نا، امام جعفر صادق پر جا کر، ابو جعفر جو ہیں ان پر جا کر، ٹھیک ہے. اچھا اب مسئلہ یہ ہے بمباسٹک بھائی کہ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ مرزا صاحب نے کم از کم 2 مقامات کے اوپر اپنی تصنیفات کے اندر، 2 مقامات پر، ایک ان کی تصنیف جلیل ہے چشمہ معرفت جو پرسنلی مجھے بڑی پسند ہے، اور دوسری ان کیونکہ آخری وقت کی ہے اور اس میں بڑی عمدہ کچھ انہوں نے چیزیں بیان کی ہیں اصولی. اور ڈاکٹر صاحب میں بیچ میں اور کاٹوں دوسری آپ کو، کیونکہ جو آپ فرما رہے ہیں نا میں یہ سن چکا ہوں جو آپ نے کہا. تو میں پھر نے آپ کو میرے خیال ٹھیک ہے چلیں جی آپ کر میں لیں. نے صرف آپ سے عرض کی تھی ایک مختصراً کہ جو احمدی بلیو کرتے ہیں جو مرزا صاحب نے لکھا ہے، چاہے وہ تواتر ہے، چاہے وہ ضعیف ہے، چاہے وہ اوپر تک ایکچول راوی تک جاتی ہے کہ نہیں، وہ مفروع ہے یا مفتوح ہے، کچھ ہے اس قسم کا ذکر ہے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں. ٹھیک ٹھیک. سب سے پہلے تو میں نے اسی لیے آپ کو بتایا تھا، مرزا صاحب نے جو کوٹ کیا وہ کیا سنن دار قطنی کو. اس میں جو روایت موجود ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں جاتی. یہ آپ کی بات کا جواب تھا. اب مرزا صاحب نے 2 مقامات کے اوپر روحانی خزائن 8 کا 209 جا کے دیکھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے چشمہ معرفت میں 23 کا 329 جا کے دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ نے میری پہلی بات سنی ہوتی تو آپ یہ سوال نہ کرتے بمباسٹک بھائی، کیونکہ آپ نے خود کہا کہ آپ یہ بات سن چکے ہیں. ہاشم مرزا صاحب نے تفصیل کے ساتھ اس روایت کو کوٹ کر کے اس کے جو اقتباسات ہیں ان کو وہاں پر پیش کیا. اب میرا سوال کہ بمباسٹک بھائی آپ سے جو میری ڈیمانڈ ہے، اور ویری ہمبل ڈیمانڈ، ٹھیک ہے، میں آپ سے کر رہا ہوں، وہ یہ ہے، اور میری آپ سے ایک بار پہلے بھی بات ہوئی تھی بمباسٹک بھائی، بڑی عمدہ، بڑی شستہ، بڑی شائستہ، بڑی خستہ اور بڑی ہی سیدھی سادی سلیس سچی گفتگو آپ کے ساتھ ہوئی تھی. اور میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ جو غلط فہمی آپ کو یاد ہوگا اس وقت میں نے کہا تھا کہ میرے بارے میں بھی کئی کنٹروورسیز ہیں، آپ کے بارے میں بھی کچھ ہیں، بٹ ہمارا ایک دوسرے کے لیے جو امپریشن گیا وہ بڑا ہیلدی رہا. ابھی بھی میں یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ آپ ایک حدیث جو مرفوع متصل صحیح ہو، یعنی کہ آقا دو جہاں محمد و احمد فداہ ابی و امی علیہ السلام کا قول ہو صحیح سند، وہ پیش کر دیں. اتنی سی بات ہے مباسٹک بھائی، میرے لیے تو لمبا چوڑا معاملہ ہی نہیں ہے. پلیز اوور ٹو یو سر. ٹھیک ہے، میں نے جو سوال کیا تھا نا میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ کیا اس قسم کی کوئی ہے حدیث یا روایت چاہے ضعیف ہوئی ہو جس میں یہ ذکر ہو کہ امام مہدی کے ظہور کی ایک نشانی جو ہے وہ چاند اور سورج کا گرہن ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جی وہ ضعیف ہے، وہ مفروع نہیں ہے، میں نے یہ سوال پوچھا کہ اس طرح کا کوئی ذکر ہے، ملتا ہے، کہ یہ ٹوٹلی سیلف فیبریکیٹڈ ہے جماعت احمدیہ کا یا مرزا صاحب کا؟
جی آپ کا یہ سوال تھا. میں نے یہ سوال پوچھا. جی تو میں نے آپ کو بتایا ہے اصل مدعا جو اس وقت ہے وہ ہے مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے سنن دارقطنی کی روایت کو کوٹ کیا ہے. یہ مسئلہ ہے. میری نظر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر مرزا صاحب نے بہتان باندھا ہے. یہ میرا معذرت چاہتا ہوں سخت تھوڑا رف قسم کا ایک ایلیگیشن آپ کہہ لیں, چلیں ابھی تک جب تک آپ پیش نہیں کرتے ایلیگیشن. آپ کو اگر لگتا ہے, غور سے سنیے گا بمباسٹک بھائی, آپ کو اگر لگتا ہے کہ اس طرح کی کوئی مرفوع متصل صحیح سند کے ساتھ روایت, چلیں سنن دارقطنی نہیں باہر کہیں ہے, اس کو پیش کر دیں. یہ کر سکتا ہوں میں بمباسٹک بھائی آپ کے لیے, کر دیں. جی بھائی پیارے. دیکھیں میں تو یہ جانتا ہوں کہ آپ کی باتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ مفروع نہیں ہے, ضعیف حدیث ہے, لیکن موجود ہے. ٹھیک ہے, ہمارے نہیں میں تو مطالبہ کر رہا ہوں, ذکر ہی نہیں ہے بالکل نہیں ہاں پیش کریں, نہیں ہے پیش کریں, مرفوع متصل صحیح پیش کریں, میرا چیلنج ہے. میں مفروع متصل میں کی ڈیٹیل میں نہیں جا رہا. اچھا مفروع کسے کہتے ہیں؟ مفروع یعنی کہ مفروع کا مطلب جو بھی ہے, یعنی کہ وہ پورے ایکچوئل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر چین جڑتی وہاں تک جائے. نہیں, یہ مفروع نہیں اسے کہتے ہیں, مرفوع کہتے ہیں. اچھا جو بھی ہے, لیکن میرا جو سمپل سوال ہے آپ نے اس کا جواب نہیں دیا. نہیں میں آپ سے یہی کہنے لگا ہوں نا, میں چیلنج کر رہا ہوں, سنیے اگر میں آپ کی بات پہ کرنے لگا ہوں, آپ یہ سنیں, غور کیجئے گا, میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں. آپ اگر مرفوع متصل صحیح سند کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ایسا قول پیش کر دیں, میں اپنی شکست آپ کے ہاتھ میں لکھ کر دینے کے لیے تیار. اس سے زیادہ مناسب نہیں کچھ کر سکتے. آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ غیر مرفوع ہے اس طرح کی کوئی ذکر یا حدیث؟ یاد رکھیں, مرفوع نہیں ہے. یاد رکھیں جب کوئی شخص, غور سے سنیے گا, دوبارہ سنو گا جی, غور سے پورے غور سے سنو گا. دو چیزوں پہ آپ نے غور کرنا ہے, ایک ہے میرا مطالبہ اور ایک ہے مرزا صاحب کا دعویٰ. ٹھیک ہے, ہاں جی. ابھی مرزا صاحب کے دعوے کو بھی سائڈ پہ چھوڑ دیں اور آپ کے مطالبے کو بھی سائڈ پہ. میں نے لرن کرنے کے لیے, آپ کا میرا مطالبہ نہیں ہے, میں فور سیلف لرننگ آئی ایم آسکنگ اے کوسچن ایز اے اسٹوڈنٹ اور اے طالب علم. میں نے تو دے دیا آپ کو جواب. نہیں آپ نے نہیں نہ دیا. میں نے کہا مفروع غیر مفروع کیا اس قسم کا کوئی ذکر ہے؟ اچھا غیر مرفوع کہہ رہے ہیں. ہاں غیر مرفوع تو وہ تو سنن دارقطنی دے وچ ہے نا. ہے. اچھا بس ہاں دیکھو نا یار کتنا ٹائم لایا تسی کہنے واسطے کیا وہ ہے. اچھا یہ غیر مرفوع کسے کہتے ہیں؟ دوبارہ بولیں. جو ہے غیر مرفوع نو چھڈو, میں سیدھا جٹ بندہ. او بھائی او سنو تو صحیح, سیدھا جٹ لانے ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ اپنے خلاف مقدمہ کر گئے ہیں. نہیں کوئی بات نہیں, میرے خلاف ہی جانے دو, میں لرن کر رہا ہوں, کوئی بات نہیں. غیر مرفوع میں پتہ کہ اب میں آپ کو بتاتا ہوں, دو چیزوں میں فرق سمجھنا ہے. آپ نے کیا ہے, ٹھیک ہے, کمنٹ پہ نہ جائیے گا, کمنٹ والے کئی دفعہ مروا دیتے ہیں بمباسٹک بھائی, آپ کے خلاف چلے گی یہ بات. وہ تانوں کہہ رہے تھے کام چوک کے رکھو, اگے کھائی سی. اچھا سنیں اچھا سنیں, میرا مطالبہ تھا کہ مرزا صاحب نے کہا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے, اس چیز کو کہتے ہیں مرفوع. آپ خود یہ مان گئے ہیں کہ غیر مرفوع ہے, وہ تو سنن دارقطنی ہے. یہی تو بحث چل رہی ہے, ادھر ادھر کہاں جانا ہے. سنن دارقطنی کے اندر غیر مرفوع ضعیف روایت موضوع روایتی تو ہے. اور کیا ہے؟ شاباش, ویری گڈ. میں نے یہی کہا تھا کہ کوئی ذکر ہے, میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ مرفوع. میں کہتا ہوں جی کسی نے غلطی لکھ دیا ہے, اچھا بالکل جھوٹ لکھ دیا. میں کہتا ہوں مامون رشید, ہارون رشید نے کاپی کیا اور اس نے مان بھی لیا ہو میں لیا, لیکن موجود ہے. ہاں جی, ابھی بات یہ ہے کہ میرا یقین کامل ہے اس بات کے اوپر کہ ہر وہ حدیث جس کو پوری دنیا کہتی رہے جی ضعیف ہے, مفروع ہے, غیر مرفوع ہے, لیکن آن گراؤنڈ جب پوری ہو جائے نا تو وہ میرے لیے سب سے زیادہ اتھینٹیکیٹڈ حدیث ہے. زبردست زبردست. چلیں زبردست, اب آ جاتے ہیں, اب ہم نیکسٹ اسٹیپ پہ. بہت خوبصورت بات, میرے خیال سے آپ نے کنکلوڈ کر دیا. اب ایسا کرتے ہیں, ہم سند مرفوع متصل سے جمپ کر کے جو اب آپ نے موقف رکھا ہے نا, اس کو ایگزامن کر لیتے ہیں. بمباسٹک بھائی ٹھیک ہے, اجازت ہے نا مجھے؟ کیا کرنا ہے ہم نے؟ ابھی آپ نے کہا نا کہ چاہے وہ ضعیف ہو, موضوع ہو, مرفوع ہو, غیر مرفوع ہو, مگر اگر وہ گراؤنڈ پر ریالٹی میں پوری ہو جائے, ایگزسٹ کر جائے فینومینا کے طور پر, تو آپ اس کو مانیں گے. ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی. چلیں اب ہم سند سے درایت کی طرف آنے لگے ہیں.
क्या रवायत है जी, मुकम्मल पढ़ें और आपने बताना है कि वो चीज एज इट इज पूरी हुई मिर्जा साहब के मौके पर ग्राउंड रियलिटी में। चलें जी, इसको देखते हैं। भाई जो ठीक है, जैसे कहा गया था कि जो चांद ग्रहण है रमज़ान में अपना इनिशियल एग्जैक्टली हूबहू पूरी हुई है, कि जो आपने पढ़ी भी है कि 28 तारीख को लगेगा और जो सूरज ग्रहण है इस तरह लगेगा। नहीं, ऐसे नहीं बम्बास्टिक भाई, ऐसे नहीं। हदीस जो है ना, जो जिसको आप कह रहे हैं कि वो एज इट इज पूरी हो, ईमानदारी का तकादा है बम्बास्टिक भाई कि हम उसको पढ़ते हैं हाँ, और आपने मुझे बताना है कि एज इट इज पूरी हुई है। ठीक है, मैं पढ़ूं, मैं पढ़ दूं आपके लिए। तो पहले हदीस पढ़ते हैं और फिर जहां पे मिर्जा साहब ने कहा कि ये पूरी है फिर वो इक्तसाब पढ़ते हैं। ठीक है, और हम देखेंगे कि हदीस के अल्फाज क्या वैसे ही पूरे हुए हैं जैसे थे, क्योंकि हमने अब देखे ना फर्क समझाएं, ये दो चीजों में फर्क है। मिर्जा साहब के अल्फाज पूरे नहीं होने चाहिए हदीस, जो जिसको हदीस कहा जा रहा है, क्योंकि आपके नजदीक आपने ये फॉर्मूला पेश किया है कि आपके ज़ईफ हो, सनद हो ना हो, गैर मरफू हो, मगर अगर किसी रिवायत के अल्फाज हू बहू पूरे हो जाएं ग्राउंड पर तो आप उसको ठीक मानेंगे, ऐसे बोला ना आपने जी हाँ। तो अब आपने साबित करना है कि उस रिवायत के अल्फाज हू बहू पूरे होने चाहिए, लिटरल सेंस, ना कि मिर्जा साहब की ताबीर। हाँ जी, अच्छा, पहले तो हदीस और कुरान में आपको फर्क का पता होना चाहिए, कि आपको पता है, बल्कि मैं जानता हूं कि कुरान जो है उसकी सच्चाई बिल हरूफ है, कि उसका एक हरफ या शोशा या कोई तब्दील नहीं हो सकती, वो एग्जैक्टली। हदीस जो है बिल मैनी होती है। हदीस में देखे ना, एक प्रिंसिपल है ऑफ टेली कम्युनिकेशन का आज भी, या कम्युनिकेशन का प्रिंसिपल है कि एक बंदे से दूसरा बंदा बात जब ट्रांसफर करता है तो उसमें तब्दीली आ जाती है, आज के दौर में भी विद इन अ मोमेंट, और इसकी प्रैक्टिस की जाती है और देखा जाता है कि क्या एक्चुअल मैसेज पहुंचा है कि नहीं। तो ये अहादीस मुबारका को कंपाइल हुए, सीना बसीना चलते, किताबों में आते, जो एक्चुअल हदीस का जखीरा वो तो इकट्ठे ही 200 साल बाद किया गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्दा फरमाने के बाद। तो अच्छा, हम इसको लेंगे बाय मीनिंग कि क्या वो मैसेज या वो सेंस कन्वे हुई कि नहीं। ठीक है, यानी आप ये कह रहे हैं कि ये हू बहू पूरी नहीं हुई बल्कि इसकी एक्सप्लेनेशन है, ये कह रहे हैं। हाँ, यानी कि हदीस जो है वो तो आप जानते हैं ना, इसके बिल मैनी लिया जाता ना उसको। हदीस नहीं, वो फर्क मैं बताता हूँ आपको, मैं बताता हूँ। वो दो चीजें होती हैं, एक होता है रवायत बिल माना, एक होता है रवायत बिल लफ्ज। ठीक है जी, हाँ। रवायत बिल, मैं आपको बताता हूँ, ये अब आपने देखना है, ये हदीस रवायत बिल लफ्ज है या रवायत बिल माना है? तमाम जो हदीस है वो रवायत बिल मानी ही है, क्योंकि लफ्ज तो हमारे तक एग्जैक्टली किसी कोई भी हदीस का नहीं पता कि वो वैसी एग्जैक्टली सेम पैराग्राफ एग्जैक्टली, क्योंकि ये कोई रेवोल्यूशन तो नहीं है कि जो हुई है इमाम बुखारी या इमाम मुस्लिम या नहीं, वो छोड़ देते हैं, तफसील में नहीं जाते, मैं समझ गया हूँ, तफसील में नहीं जाते। आपके नजदीक तमाम, क्योंकि उसूली मसला आ गया, तो जब तक ये नहीं सुलझेगा, क्योंकि आपकी सारी की सारी बुनियाद ही उस हदीस के अल्फाज के ऊपर है, तो अभी आपने कह दिया है कि अल्फाज नहीं बल्कि मानी माने जाएंगे। थोड़ी देर पहले आपने कहा था कि इस रिवायत का हर लफ्ज एज इट इज पूरा हुआ, इसीलिए ये एक नहीं, मैंने बिल्कुल इतना जोर नहीं लगाया कि इस हदीस का एज एक लफ्ज पूरा हुआ। मैंने पहला सवाल आपसे अर्ज की अच्छा, चले कि क्या ऐसे करते हैं, ऐसी हदीस मौजूद है, क्योंकि आपकी जो गुफ्तगू से मुझे लग रहा था कि ये बिल्कुल ही फजूल बात है जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करती, टोटली सेल्फ फैब्रिकेटेड। आपने ये कहा था बम्बास्टिक भाई, उसके जवाब में आपने कहा, और मुझे इतनी बात आपकी पसंद आई कि मैंने सनद के मामले को, हालांकि मेरा वो बड़ा बेसिक कंक्रीट पॉइंट है और मुझे पता है कि उस पॉइंट से अगर मैं ना भी हिलूं तो मेरा वो वैलिड ऑथेंटिक एकेडमिक पॉइंट है, बट आपके लिए बम्बास्टिक भाई, प्योरली आपके लिए मैंने स्किप किया, क्योंकि आपने ईमानदारी के साथ कहा कि भाई ठीक है, गैर मरफू हो जैसी भी हो, अगर कोई फिनोमिना एज इट इज पूरा होता है, प्रैक्टिकली इन द रियल वर्ल्ड एग्जिस्ट करता है, तो मुझे ये मानने में कोई कबाहत नहीं है कि वो एक फैक्ट होगा, एक रियलिटी होगा, और वो हो सकता है अल्लाह की तरफ से हो, क्योंकि एज इट इज पूरा हुआ, राइट। अच्छा, अब उसमें एतराज ये हमारे सामने आ गया है कि आपने ये कहा कि ये रिवायत बिल लफ्ज नहीं बल्कि माना होगी। जब मैंने आपसे ये कहा कि आप ये मानते हैं, तो आपने कहा तमाम रिवायात, तमाम अहादीस बिल माना है, बिल लफ्ज नहीं, ऐसे ही है? हाँ, मुझे तो यही पता। हाँ जी, कुरान की बिल लफ्ज है, क्योंकि वो तो वैसे का वैसा, उसकी हिफाजत का जिम्मा खुदा ताला ने लिया, और उसमें कोई शोशा, कोई स्ट्रोक, कोई लफ्ज, कोई नुक्ता, कोई सीक्वेंस, कुछ भी नहीं। ठीक है, समझ गया, मैं समझ गया। अच्छा, मुझे ये बताएं जी, अच्छा मुझे ये बताएं, नमाज पढ़ने के कायल हैं आप, है ना? हाँ जी, मैं पढ़ता भी हूँ कभी कभी, अगर छुप के। चलें, कोई बात नहीं। नमाज के अंदर एक दुरूद पढ़ा जाता है जिसे दुरूद इब्राहिमी कहते हैं,
ہاں اللہم صلی علی محمد. ہاں جی جی جی، یہ روایت باللفظ آیا یا روایت بالمعنی؟ یہ میرا خیال ہے کہ جیسے یہ روایت باللفظ ہے کیونکہ نبی کریم نے پڑھا، اپنے صحابہ کو سکھایا، اور پھر نماز 5 ٹائم ڈیلی پڑھی گئی اور اس طرح چلتی آئی. یہ تو ہر مسلمان پہ فرض ہے، اس نے پڑھا، اس میں کوئی شک اور گنجائش نہیں ہے. زبردست. اس کا مطلب ہے بہت سی احادیث ایسی ہیں جو روایت باللفظ بھی آئی ہیں، ہے نا؟ ہو سکتا ہے پاسبل ہو کہ واقعی اگر کوئی ایسی ہے کہ جو ریپیٹڈلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے لفظ بائی لفظ کہا، اور صحابہ کرام نے بھی اس کو ویسے ہی یاد کیا اور آگے کوٹ کیا. اٹ از پاسبل. زبردست زبردست. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ جو آپ کا پہلا موقف تھا وہ مکمل نہیں تھا، اب آپ کا موقع مکمل آیا ہے کہ بعض احادیث روایت باللفظ ہیں، بعض روایت بالمعنی ہے. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے، جو کہ قرآن سے ریلیٹڈ ہے احادیث. ہاں زبردست. مجھے کوئی اس میں کباہت نہیں ہے، ایٹ لیسٹ آپ نے موقف اپنا بہتر کیا. ابھی مثال کے طور پہ اگر کسی قرآن میں درود ابراہیمی ہے یا سورہ فاتحہ کا ذکر ہے تو سورہ فاتحہ تو تبدیل نہیں نہ ہو سکتی، وہ تو ویسے ہی ہے. ایگزیکٹلی. اسی طرح درود ابراہیمی جو کہ قرآن میں نہیں آیا بٹ حدیث میں آیا تو روایت باللفظ ہوا، کوئی مسئلہ نہیں. اچھا اب میں آپ سے پوچھنے لگا ہوں اس روایت کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، یہ روایت بالمعنی ہے یا روایت باللفظ ہے؟ یہ روایت بالمعنی ہونی چاہیے کہ کوئی اتنی اس کی اس وقت شاید امپورٹنس نہ ہو کہ سینہ بسینہ اس طرح ایگزیکٹ لفظ بہ لفظ یاد کیا گیا ہو. پھر تو ہمیں لینا پڑے گا ہر حدیث جتنی بھی حضرت عیسیٰ کے آنے کے متعلق، حضرت امام مہدی کے متعلق، یہ بھی کیونکہ اس سے ریلیٹڈ ہے. مرزا صاحب نے تو خود کہہ دیا کہ موسٹ آف دی حدیث جو کہ ریلیٹڈ ٹو امام مہدی ہے وہ کوئی اتنی اتھینٹیکیٹڈ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. چلیں آپ کا موقف اس پر آیا کہ یہ روایت بالمعنی ہے، ٹھیک ہے جی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس روایت کے ملٹیپل میننگز کیے جا سکتے ہیں، تبھی یہ ملٹیپل یعنی معنی روایت بالمعنی ہے. ہاں ہو سکتا ہے. It can be interpretation till the time it happens on the ground and it is proved, yes it is evident. اس سے پہلے اس کی کئی تفسیر ہو سکتی تھی، جیسے جو شک القمر ہے، آپ جیسے آپ نے کہا تھا، میں سن رہا تھا کہ اس کی کئی میننگز ہیں. کئی تو ہے کہ چاند ستارہ جو تھا وہ عربوں کا فتح کا نشان تھا. چاند ٹوٹنے کا مطلب ہے کہ ان کو حکومت ان کی ختم ہو جائے گی، ان کی ہار ہو جائے گی، وہ مک جائیں گے. ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا. اچھا اب واپس آتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ مان رہے ہیں کہ یہ روایت، اور آپ نے مانا ابھی بڑا زبردست طریقے سے آپ نے کلیئر کر دیا کہ آپ یہ مانتے ہیں کہ اس روایت کی ملٹیپل ایکسپلینیشنز ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ آئی کین چینج، ہو سکتی تھیں اور ہوتی بھی ہوں گی اور لکھی بھی ہو سکتی ہیں ہوں. ہاں لیکن جب آن ریالٹی ایک بندے نے امام مہدی کا دعویٰ کیا اور اس کی موجودگی میں رمضان میں اس ٹائم فریم کے اندر ایسا ہوا، زبردست، تو پھر اس کی مزید انٹرپریٹیشن یا تفسیر کی ضرورت نہیں ہو سکتی. ہو گیا نہیں ہو سکتی. زبردست زبردست. اس کا مطلب ہے، اب سنیے گا ذرا غور سے باسٹک بھائی، اس کا مطلب ہے کہ یہ روایت پہلے تو بالمعنی تھی مگر اب باللفظ ہو گئی ہے، اب اس کی ملٹیپل انٹرپریشن نہیں ہو سکتی. یہی ہے نا؟ ناٹ نیسیسریلی. پھر بھی میں نے نہیں کہا، کیونکہ یہ بھائی ایک چیز چوز کریں، یا یہ بالمعنی ہے یا یہ باللفظ ہے. آپ نے کہا اب اس کی ملٹیپل انٹرپریٹیشن نہیں ہو سکتی. نہیں کیونکہ اب یہ فنومینا ہو چکا ہوا ہے نا. اچھا پہلے پھر ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ اس کی ملٹیپل انٹرپریٹیشن کیسی ہوئی ہیں. فار ایگزامپل نہیں دیکھیں ابھی سننے میری بات، شاید آپ کو سمجھ آ جائے، میں سمجھانے سے شاید نہیں سمجھاؤ. میں آگ کھائے گا، وہ اعلان کرے گا، وہ ایک کانٹیننٹ سے دوسری کانٹیننٹ پر پھلانگے گا. ابھی زیادہ تر مسلمان اور بہت زیادہ وہ کہتے ہیں کہ واقعی اس قسم کا گدھا پیدا ہوگا، وہ جانور ہوگا جس میں یہ ساری کوالٹیز ہوں گی. جماعت احمدیہ کہتی ہے کہ وہ ہوائی جہاز ہے، بلکہ اس کی انٹرپریٹیشن ہے کہ وہ بحری جہاز ہے، کہ دیکھ لے ہوائی جہاز جو ہے ٹیک آف کرتا ہے پاکستان سے اور کینیڈا ٹورنٹو ایئرپورٹ پہ 14 گھنٹے بعد لینڈ کرتا ہے. اس کی ایک پھلانگ جو ہے وہ اس کو یہ irrelevant unnecessary ڈیٹیلز ہو رہی ہیں. میں سمجھ گیا آپ کا پوائنٹ. میرا اصل سوال وہی ہے میرا اصل سوال. یہ روایت بمباسٹک بھائی پہلے بالمعنی تھی کیونکہ ملٹیپل ایکسپلینیشنز ہو سکتی تھیں، اب یہ روایت باللفظ ہے کیونکہ اب یہ فینومینا ایگزسٹ کر چکا ہے، پریکٹیکلی ایگزسٹنس میں آ چکا ہوا ہے. رائٹ؟ ٹھیک ہے، تو اب یہ روایت باللفظ ہے نہ کہ بالمعنی. یہی ہوا نا؟ اسٹل یہ بالمعنی ہی ہے، کیونکہ ایگزیکٹ الفاظ کا ہمیں نہیں پتا کہ کیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ایگزیکٹ الفاظ جو تھے وہ کیا نکلے، اور اس کے بعد
وہ کیسے ہم تک پہنچے کیا ایگزیکٹلی، نہیں، کیونکہ ٹھیک ہے، عربک جو ہے وہ بڑی فصیح و بلیغ زبان ہے نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسی پروفیسی ہے جس کی ملٹیپل ایکسپلینیشنز ہو سکتی ہیں، ہو سکتی، ہو رہی ہوں گی. اب نہیں ہیں یا ہیں اب بھی؟ نہیں ابھی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ پوری ہو گئی ہے میرے پوائنٹ آف ویو سے، احمدیوں کے پوائنٹ آف ویو سے. ایگزیکٹلی. تو اس کا مطلب ہے احمدیوں کے پوائنٹ آف ویو سے اس کی سنگل انٹرپریٹیشن ہے، ملٹیپل نہیں ہے. ابھی نہیں ہے، ابھی سنگل ہی ہے، ایک ہی ہے. ابھی سنگل ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ الفاظ میں جو سنگل انٹرپریٹیشن نکلتی ہے اس کو آپ ایکسپلین کر سکتے ہیں ان الفاظ کے ساتھ رادر دین کہیں اور گئے ہوئے. ٹھیک ہے، چلیں اب ہم حدیث کو پڑھتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح مرزا صاحب کے زمانے میں جماعت احمدیہ کے بقول یہ چیز پوری ہوئی، کیا احادیث میں جو روایت کے الفاظ ہیں کیا اس طرح یہ چیز پوری ہوتی ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پڑھ لیں، نو پرابلم. میں پڑھ دوں یا آپ پڑھیں گے؟ نہیں آپ پڑھیں، آپ پڑھیں، آپ کے سامنے ہے اور یہ اسکرین بڑی کر دیں، دیکھ لیتے ہیں. اچھا آپ ٹھیک لگا دیں، ہے، میں پڑھ دوں گا، میرے سامنے نہیں ہے، یا آپ پڑھ لیں، نو پرابلم. چلیں میں پڑھ جس طرح کہتے ہیں میں اس کو لگانے کا کہتے ہیں، نہیں تو میرے سامنے تو کھلی ہوئی ہے. یا کھولے، پڑھے پڑھے، کوئی بات. ٹھیک ہے، اچھا جی. ایک منٹ کدھر گئی، میں اس کو دوسرے والے مکتبہ ہے جو ہے اس سے اوپن کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ آ جائے گی، ایک منٹ، تاکہ ایزی رہے. آپ پڑھ دیجیے گا اسے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں دوستو، سنن دارقطنی کتاب العیدین باب صفت صلاۃ الخسوف والکسوف و ہیئتہما. سنن دارقطنی کی ہے، علی بن عمر الدارقطنی ہے. یہ آپ کے سامنے روایت ہے 1771 کی، جو کہ دوسرے والیوم کا صفحہ 210 بنے گا. یہ بیسیکلی ایک مکتبہ ہے islamweb.net کا. جی سر، یہ روایت ہے، آپ دیکھ لیں محمد بن علی سے، یہاں سے یہ جا رہی ہے ان لمحہ. جی پڑھ دیں اس کو. یس حدیثنا ابو سعید استخری ثنا محمد بن عبداللہ بن نوفل ثنا عبداللہ بن یعیش ثنا یونس بن بکیر عمرو بن شمر ان جابر ان محمد بن علی قال ان المہدین آیتین لم تکرنا من زق خلق السماوات والارض یکسف فی القمر الاول لیلۃ من رمضان وتکفت من الشمس فی الاف. باسٹک بھائی تنزو یعنی جوک کو پسند کرتے ہیں نا، مجھے پتا آپ کی آپ کر سکتے ہیں جو کیا. مجھے آپ کی عربی سن کے نا شباز شریف یاد آ گیا. وہ عراب نہیں لگے ہوئے، کوئی بات نہیں. ہاں وہ بھی عربی بولتا میری طرح. وہ تو حالانکہ سعودی عرب میں بڑی دیر رہا، میں تو صرف جمعے کے لیے جاتا ہوں کچھ. مگر مجھے اچھا لگا، مجھے آپ کی کوشش آپ کی طرف سے اچھا لگا کہ آپ آن سیریس نوٹ. یہ میں نے آپ سے دوستی والا ایک نا ہیومر نوٹ اے پرابلم. میرا دعویٰ نہیں ہے کیونکہ عراب کے قرآن کریم تو عراب کے ساتھ پڑھتے ہیں نا. بے شک بمباسٹک بھائی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی پلیز اس کی ٹرانسلیشن کرتے چلے جاتے ہیں آگے، پھر مجھے بتائیے گا یہ کیسے کیسے پوری ہوتی ہے. جی ہاں جی، ٹرانسلیشن کے ذرا یہ تو عربی کی ہے نا، یہ پڑھ لی ہے رائٹ. اچھا ٹرانسلیشن میں چونکہ عربی پڑھ رہا تھا. ہاں اس کی اردو ٹرانسلیشن نیچے ہونے چاہیے رائٹ. نہیں اصل میں یہ عربی ہی ہے میرے پاس نا، اردو ٹرانسلیشن. وہ تو پھر اسی تو سانتے عربی دا اے بی سی نہیں آتی جی، تھوڑی بہت سیکھی ہوئی جو ہے. میں ترجمہ کر دوں عامر بھائی؟ نہیں، وہ ترجمہ اتھینٹیکیٹڈ ہونا چاہیے. نہیں ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸ਼ਾਰਪ ਜੀ. ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਥੱਲੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਪਿਓ ਨਾ ਕਰੀ ਜੋ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ. ਕਮੈਂਟ چھوڑو. اچھا بمباسٹک بھائی اگر وقت بچانے کے لیے مجھے کہیں میں کر دوں ترجمہ؟ یار پھر وہ اس میں پھر چلے میں نکال، آپ کریں یا میں کریں وہ ہمیں کو اتھینٹیکیٹڈ نکالیں جو بک میں ہو کسی میں، جو کہ کسی حدیث کے تھے. ہاں وہ بہتر. میں آپ کے لیے تھوڑا سا تردد مجھے کرنا پڑے گا. پلیز ایک منٹ میرے ساتھ رہیے گا. نو پرابلم، ٹیک یور ٹائم، نو وریز. میرے پاس ویسے پڑھا ہوا ہے میرے بھائی. اردو پڑھا ہے آپ کے پاس؟ چلیں اگر آپ کے پاس پڑھا ہے آپ لگا دیں. اگر ہمارے بمباسٹک بھائی کو اس پہ کوئی کنسرن ہوا تو میں پھر ہاں بالکل پوچھ سکتے ہیں. لگا رہے ہیں کس کا کیا ہوا ہے، کون سی بک سے ہے؟ میں دکھاتا ہوں، آپ نے پہلی تو بات ہے، ٹینشن نہیں لینی. بس نہیں ٹینشن میں لواں گا، میں دس دیو کہ اتنی آپ نذیر نے کیتا ہے ترجمہ. آپ نے بڑے غمناک قسم کے خط بنا کے دکھا دیندا ہے. دیکھو میری اسکرین تے وڈی کرو، میں پڑھا داں تانوں. جی ٹھیک ہے جی ایک منٹ. بڑی کرو اسکرین وڈا کرو انہاں نوں برہان صاحب نوں. ہاں جی بہت شکریہ. عربی چ عبارت بھی ہے تے میں تانوں اردو والی بھی کتاب اے ویکھ لو. سنن دارقطنی. ہاں اے اردو چ ہے.
فتوحات جہانگیری. ہاں جی یہ کتاب ہے جلد نمبر شبیر برادر دی بنی اردو بازار لاہور. ہاں جن کی بھی اب میں آپ کو دکھائی دیتا ہوں. یہ سارا یہ ہے ترجمہ ان نے کیا. ابو العلا محمد الدین جہانگیر. ان کا قبول ہے آپ کو بمباسٹک بھائی؟ انہوں بھی قبول ہی, انہوں نے ایڈی وڈی کتاب لی ہے, قبول. ہاں جی کتاب ہے تو میں ویسے جاندا نہیں جہانگیر صاحب نوں, لیکن ٹھیک ہے. ہاں نہیں میرے ٹھیک تو چنگے ہی نے ہے. اپنا انہوں نے اینی وڈی کتاب لی دیتی ہے تے آفیشیل ہے پوری کتاب دا ترجمہ ہے نا. ہاں جی ہاں جی. ہاں جی اے ویکھ لو, میں تسی ریڈ کرو. محمد بن علی, اس سے مراد امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو سکتے ہیں. فرماتے ہیں ہمارے مہدی کی 2 نشانیاں ہیں جو آسمان اور زمین کی تخلیق کے بعد کبھی بھی رونما نہیں ہوئی. وہ رمضان کی پہلی رات میں چاند گرہن ہونا اور 15ویں تاریخ کو سورج گرہن ہونا. آسمان و زمین کو جب اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تو اس وقت سے لے کر اب تک اس میں تاریخ یا دونوں گرہن نہیں ہوئے. ہاں جی. تو آئی تھنک جو مجھے یاد ہے یا میں نے پڑھا ہماری بکس میں بھی یہی کچھ لکھا ہوا ایگزیکٹلی اس طرح ہی ہے کہ جب سے زمین آسمان بنے یہ جو نشانی ہے کبھی نہیں ہوئی, جو کہ صرف مہدی علیہ الصلوۃ والسلام جب آئیں گے ان کے لیے یہ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا اس میں ایسے کرتے ہیں, سٹیپ بائی سٹیپ چلیں. ٹھیک ہے چلو جی. جی سٹیپ بائی سٹیپ یہ ہے, کیا آپ اس پر کوئی رپورٹ پیش کر سکتے ہیں یا میں کر دوں کہ جس طرح کا یہاں لکھا ہوا ہے, ہاں کیا آپ اول لیل سے مراد چاند کی پہلی رات سمجھتے ہیں؟ تاکہ میں دیکھوں تو صحیح نا کہ میں نے آپ کو کون کون سے دن میں دکھانا ہے. اول یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے سے مراد ہے کہ رمضان کی پہلی رات, رمضان کی پہلی رات میں چاند گرہن, جی رمضان کی پہلی راتوں میں. جی رمضان کی نہیں, پہلی رات, راتوں نہیں ہے. نہیں رمضان کی پہلی رات سے پھر کیا مراد ہے؟ نہیں اول لیلہ ہے, جمع نہیں ہے, لیلہ واحد. اس کا مطلب ہے کہ جس دن رمضان کا جیسے ہی چاند نظر آئے گا اسی رات کو ہوگا, یہ آپ مراد لے رہے ہیں؟ جی آپ کیا لیتے ہیں مراد؟ اسی لیے میں نے کہا کہ اس کی ملٹیپل کیوں میں نے آپ سے بمباسٹک بھائی ایکسپلینیشنز کے اوپر زیادہ بات کی تھی. آپ مجھے بتا دیں کہ آپ اس کی ایکسپلینیشن کیا سمجھتے ہیں. آپ مجھے یہ دکھا دیں کہ مرزا صاحب نے کیا ہماری کتاب میں کیا لکھی ہے اس حدیث کا ترجمہ. نہیں یہی فرق ہے بمباسٹک بھائی. ہم نے کرنا کیا تھا میں آپ کو بتاتا ہوں. میں پتہ کیوں ٹرانسلیشن اوپن نہیں کر رہا تھا, یہ آپ کے کہنے پہ کی ہے. میں چاہ رہا تھا پیورلی ان بائسڈ, یعنی دونوں جن سورسز پہ اعتماد کر لیں, پیور عربی ہو اس کے ورڈز ہوں, کیونکہ مرزا صاحب ہے مثال کے طور پہ, ہم دونوں میں سے آپ ہیں ایک پارٹی, ٹھیک ہے, اور میں ہوں ایک پارٹی. ہاں نہ میں کوئی ایکسپلینیشن دوں, آپ کا کلیم ہے آپ ایکسپلینیشن دیں, مگر وہ رہے پیور آن دا لٹرل سینس, یا اگر میٹافوریکلی بھی چلے تو ایسی سینس کے اندر چلے جو لاجیکل ہو, رادر دین کہ ہم مرزا صاحب نے جو وضاحت پیش کی ہے اس کو ٹو کریں, ورنہ تو میں پھر مرزا صاحب کو سچا مان لوں نا. نہیں بات تو یہ ہے نا کہ یہ جو کتاب ہے جو سامنے ہے جہانگیر صاحب نے ترجمہ کیا ہوا ہے, جی جی, تو یہ تو آپ کی کتاب ہے نا, ہماری نہیں ہے. چلے نکال دیتے ہیں اس کو سائڈ پہ, آپ جو ترجمہ آپ کہتے ہیں وہ کر لیں جو آپ کو مناسب لگے. میں اس کے ساتھ کمپیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری کتب میں کیا ترجمہ ہے, رات ہیں یا راتیں ہیں, ٹھیک ہے, اس سے کمپیئر ہو جائے کہ ترجمے میں فرق کے بیس کے اوپر کیا وہ پورا ہوا کہ نہیں. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, جی میں بمباسٹک بھائی آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. جی عربی زبان میں اولی لیلۃ لکھا ہوا ہے, رمضان کی پہلی رات, ٹھیک ہے. اب اس کا ترجمہ آپ کیا چینج ایسا ہوگا, راتیں ہوں, کیسے کر لیں گے راتیں جب لکھا ہی واحد ہے. سٹارٹ رمضان کی جو راتیں ہیں کہ جمع بھی تو ہو سکتی ہے نا راتیں کو, رمضان کی ایک ہی رات تو نہیں نا ہوتی اول رات, شروع کی راتیں جو ہو سکتی ہیں ان کو بھی اول, اس کو کیسے کہیں گے عربک میں جو شروع کی راتیں, اس کی عربک کیا ہونی چاہیے؟ نہیں وہ دیکھیں میری بات, اگر پلورل ہو راتیں ہو اب شروع کی تو اس سے کیا مراد ہوگا؟ نہیں اس میں میں آپ کو چیز بتاتا ہوں, گرہن جو ہوتا ہے وہ راتوں میں تو نہیں ہوگا نا, یہ تو فرق آپ نے سمجھ. نہیں ود ان دوز نائٹس اٹ کین ہیپن. نہیں ہاں, مگر یہ دوبارہ اوپن کریں, میں آپ کو دکھاتا ہوں. عربی زبان میں آپ اس طرف جا رہے ہیں, وٹ آئی بلیو کہ آپ کہتے ہیں کہ جس دن رمضان کا چاند نکلا اس حدیث کے مطابق اسی دن ہی چاند گرہن ہو گیا, رائٹ؟ آپ اس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. سنیے گا میں آپ کو بتاتا ہوں, میں سنیے گا. آپ کی نظر میں آپ اس روایت کو اس لیے مانتے ہیں کہ یہ فینومینا پریکٹیکلی ایگزسٹ کر گیا, یا اس لیے آپ کہتے ہیں کہ یہ چیز ٹھیک ہوگی, رائٹ؟ یس.
मेरी नजर में ये अपने अल्फाज के मुताबिक प्रैक्टिकली ये फिनोमेना नेचुरली एग्जिस्ट नहीं कर सकता। या लेकिन हम तो बिल अल्फाज तो ले ही नहीं रहे इस रवायत को। एग्जैक्टली, बिलमाना ले रहे हैं ना। हाँ जी, हाँ जी। तो वो मुझे साबित आपको करना होगा ना। अव्वली लैलतिन मिन रमजान, रमजान की पहली रात, ये तर्जमा है इसका। अब आप मुझे बताएं, पहली रात को आप भी मान रहे, ग्रह नहीं लग सकता, मैं भी मान अगर रहा हूं, पहली रातें हो तो फिर क्या होगी अरबी? वो तो आप मुझे फर्क क्या होगा बताएंगे, सेंटेंस में, वो तो अरबिक आप के बताएंगे सेंटेंस मुझे, में? वो आप मुझे बताएंगे ना। नहीं नहीं, मुझे अरबिक नहीं आती। आई एम आस्किंग यू, इट सीम्स कि आपको मुझे आती मुझे है भी नहीं अरबिक। पता, मुझे भी नहीं पता, आपके हाँ, सामने। तो फिर ये है कि इसके ऊपर तो अभी देखे ना, हमारी तो मुझे भी नहीं आती। खातिम तो खातम, उस पे ही नहीं, अपना फर्क झगड़ा हो समझे, देखिए, जाता है। नहीं नहीं नहीं, फर्क समझे, मैं आपको बताता हूँ। ली अव्वली लैलतिन, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप कह रहे हो ना सीरियस नोट, ली अव्वली लैलतिन मिन रमजान, इसका मतलब पता चलता है कि रमजान, ये मिन इसे कहते हैं तबईज का। तबईज का मतलब होता है रमजान पूरा महीना है ना, हाँ। उस रमजान के महीने के टुकड़े किए जाएं तो उसकी जो सबसे पहली रात होगी ना, वो, ठीक है, सबसे पहली रात। तो वही अब मैं वाली वही लैलतिन बात मिन कर रहा हूँ रमजान। कि पहली रात तो ये थी कि यहाँ पे रमजान का चांद नजर आया, सुबह सहरी होनी है, ठीक है ना जी। पहला रमजान तो तभी होता है ना, कंसीडर जो होता है एग्जैक्टली एग्जैक्टली। कि जी रात को चांद नजर आ गया तो पटाखे चलने शुरू हो जाते ने लाहौर जी, सवेरे सहरी है तो दही लैन जाना है बाहर, दुकाना खुलियां होंगियां, ठीक है। अगर इस हदीस के मुताबिक है तो जी इधर रमजान का चांद नजर आया जो कि बड़ा बरीक होता है, ठीक है, देखो मैं आपको और बता देता साथ हूँ ही उन्हें चांद ग्रहण लग गया। जी, जबरदस्त। इसका मतलब क्या है? आप इसका मतलब ये है, ये होना चाहिए, और जी ऐसा क्या हुआ है? नहीं है एक्चुअली ग्राउंड पे। नहीं, फर्क समझ रहे हैं। हाँ जी, इसका मतलब ये है कि वो चीज जो साइंटिफिकली इनकरेक्ट है उसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हकीकत बनाकर मंसूब करना ये बागलत होगी, ये मेरा मानना है। अब आप कहते हैं कि नहीं, ये ग्राउंड पर पूरा हुआ। आपको ग्राउंड पर पूरा उतारने के लिए अल्फाज सामने आपके हैं। अभी तो पहला फिनोमेना है इस रिवायत का हम डिस्कस कर रहे हैं जो प्रैक्टिकली एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता बम्बास्टिक भाई। या वो ऐसे तो नहीं है जैसे मोहतरम अहमद रजा खान बरेलवी साहब ने कहा कि जमीन सूरज के गिर्द घूमती है, कुरान का तो चले जो भी कहें बम्बास्टिक भाई, वो भी साइंटिफिकली अभी तो देखिए, हमारे पास देखिए सैटेलाइट है, ऑनेस्टली बताऊं बम्बास्टिक भाई, प्रैक्टिकली हम देख सकते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, मैं 10 बस्ता आपसे इल्तमास करता हूं, जी, प्लीज बराए करम सीरियस हो जाएं। मैं नहीं serious चाहता हूं। हाँ, आला हजरत ने क्या कहा, यानी वही स्क्रिप्ट हमारे साथ भी चलनी है बम्बास्टिक भाई, तो फायदा क्या हम अगर अच्छे तरीके से बात करें, ठीक है? नहीं अच्छा, नहीं, मैं आपने कहा कि कोई भी ऐसी रवायत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वाबस्ता करना जो कि साइंटिफिकली पॉसिबल ही ना हो, तो एग्जैक्टली। मैंने कहा यहाँ पे तो हमारे जो मुसलमान उलमा हैं उन्होंने कुरान करीम की ट्रांसलेशन अनसाइंटिफिक की हुई है। तो उसके पीछे वजह ये है ना, मैं बताता हूं आपको। चलें, अब आप टॉपिक को डीरेल करना चाहते हैं, हटाना चाहते हैं, मैं आपसे ये चीज कह रहा हूं कि या तो अब इसकी एक्सप्लेनेशन दो, ये कहां से ये चीज हो गई कि भाई आप व्हाट अबाउट फ्री करें, या आप एक इररेलेवेंट इशू को सामने लाकर जो असल इशू है उसको पीछे धकेल दें। मिसाल के तौर पर, टू रॉन्ग्स कैन नॉट मेक अस राइट, ठीक है ना, ये सिंपल लॉजिक है। मिसाल के तौर पर अगर आला हजरत ने कोई गलती की, या अशरफ अली थानवी साहब ने कोई गलती की, या किसी आलमदीन ने गलती की, मैं तो आपसे जो फिनोमेना पे बात कर रहा हूं वो एक हकीकत की तरह आप मानते हो ना। नहीं ये नहीं, सिंपल बात है। जो तकलीफ की बात थी, आपने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसी कोई चीज को जोड़ना जो कि मेरी राय में- साइंटिफिकली इनकरेक्ट हो, मेरी राय में एस्टेब्लिश हो जाए, मेरी राय में साइंटिफिकली कोई चीज एस्टेब्लिश हो जाए इनकरेक्ट, जिसको आप मान रहे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई ऐसी बात कर सकते हैं जो साइंटिफिकली एस्टेब्लिश फैक्ट के खिलाफ हो, को बात कर सकते हैं? नहीं करेंगे। अल्लाह की तरफ से, अल्लाह अपनी फितरत, अपने बनाए हुए कानून, अपनी बनाई हुई कुदरत के, जिसको ऑब्वियसली जो एक एस्टेब्लिश फैक्ट है। लेकिन ये भी तो होता है ना कि नबी करीम तो नाउजुबिल्लाह मिन जालिक कभी भी किसी सूरत भी गलत नहीं हो सकते, साइंस गलत हो सकती है कि जो जैसे डाल्टन की थ्योरी थी कि वो कहता था जी कि एटम इज द स्मॉलेस्ट पार्टिकल, इट इज इनडिविजिबल। चलें, वो तो देखें, अपना वो तो पिछली सेंचुरी में असली एटम के टुकड़े टुकड़े करके एटम बम बना देता। चलो वो ना True डार्विन fission। उसी नबी, ना डार्विन उसी नबी मनने सा सीधी जड़ी गल है। अच्छा, मकसद ये कहने का है ना, किसी आलम दीन को हम नबी मानते हैं। मिर्जा साहब के मामले में दावा और है, इस्लाम के मामले में हम दोनों के जज्बात और हैं इस्लाम को लेके, हम उसमें जज्बाती वाबस्तगी हमारा ईमान है। अच्छा बासिक भाई, मैं ये जानना चाहता हूँ, देखें, जी, एक हकीकत है, वो हकीकत ये है कि अब दो चीजों में से हमारे पास एक ऑप्शन है। अच्छा, या तो हम ये माने कि पहली रात को ग्रहण लग सकता है,
یا یہ مانیں کہ پہلی رات کو گرہن لگ ہی نہیں سکتا, یا لگ جائے تو نظر نہیں آ سکتا, اور اگر نظر ہی نہیں آئے گا تو یہ فینومینا نہیں بن سکتا, کیونکہ فینومینا وہ چیز ہوگی جس کو سائنٹیفکلی آبزرو کیا جا سکے اور اس پر وٹنس کیا جا سکے, ٹھیک ہے, ادروائز وہ فینومینا ہی ایگزسٹ نہیں کرے گا, ٹھیک ہے. اب دو چیزیں سے ایک چیز ابھی بات یہ ہے کہ کیا چاند گرہن پہلی رات کو لگ ہی نہیں سکتا, اٹس مین کہ ارتھ ان بٹوین دا مون اینڈ دا وٹ یو کال مون اینڈ ارتھ جو ہے ان بٹوین مون اینڈ سن, اٹ کین نیور کم ڈیورنگ روٹیشن. یہی بات ہے نا کہ کسی صورت میں آ ہی نہیں سکتا. اگر اسلامی مہینے کی پہلی تاریخ ہو رمضان کی تو اٹ از نیکسٹ ٹو امپاسبل. دیکھیں دو چیزوں میں سے ایک چیز ہو سکتی ہے, یا یہ پاسبل نہیں ہے یا یہ فینومینا آبزرو نہیں ہو سکتا. پاسبل تو ہے بٹ آبزرویبل نہیں ہے. جب کوئی چیز آبزرویبل نہیں ہے تو وہ چیز ایز اے وٹنس, ایز این ایویڈنس, ایز این آرگیومنٹ پریزنٹ نہیں ہو سکتی. یہ فرق ہے. جیسے مثال کے طور پہ مرزا صاحب نے یہ چیز فرمائی ہے کہ جس کسی چیز کی نظیر نہ پیش کی جا سکے وہ ایگزسٹ نہیں کرتی, وہ ہاکس ہے, دیٹس اے پیراڈاکس, ٹھیک ہے. آپ کیا لے رہے ہیں کہ اٹ از نیکسٹ ٹو امپاسبل, اٹ کین نیور ہیپن کہ رمضان کی پہلی تاریخ کو چاند کو گرہن نہیں لگ سکتا. میں یہ کہہ رہا ہوں, میری نظر میں آپ یہ سمجھیں, میری نظر میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے اس روایت کے پہلے الفاظ. برہان بھائی پیچھے جائیے گا, پہلے الفاظ, ٹھیک ہے, یہ قالا انا لمہدینا آیتین, ہمارے مہدی کے لیے دو نشانیاں ہیں. نشانی کا پرومیننٹ ہونا, آبزرویبل ہونا, اس کے وٹنس ہونا یہ ضروری ہے, ورنہ وہ آیت نہیں بن سکتی, نشانی نہیں بن سکتی. ٹھیک ہے, لیکن میں تو یہ دیکھے کہ نبی پاک نے کتنے پیار سے کہا ہے ہمارے مہدی. سبحان اللہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا, اس کو ثابت کرنا ہوگا. نہیں میں تو میرے لیے تو ثابت ہی ہے. نہیں آپ کو ثبوت چاہیے وہ ٹھیک بات ہے, میں اس سے ڈفر نہیں کرتا, لیکن میرے دل میں تو محبت امید آتی ہے کیونکہ میرا جو احمدی ہونے کے ناطے یہ بلیو ہے کہ یہ پورا ہو گیا. تو میں تو کہتا ہوں پاک نبی کے دیکھے الفاظ ہمارے مہدی کیسے اون کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں آپ کو بتاتا ہوں, اگر آپ یہ ثابت کر دیں, میں مرزا صاحب کو امام مہدی ماننے کے لیے تیار ہوں. باسٹک بھائی مجھے کوئی دشمنی نہیں ہوگی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس کے بارے میں اتنے پیار سے, باسٹک بھائی آپ اگر مجھے سنتے رہے, آپ کو پتا ہے میں فرقہ پرستوں کو, فرقہ واریت کو بوٹ کی نوک پر رکھتا ہوں. میں اللہ کے علاوہ کسی ایک سے بھی نہیں ڈرتا. میں 80 سے 90% احمدیت کے قریب سے گھوم کے آیا ہوں. ماشاءاللہ. اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ میں جذباتی ہونے کے ساتھ ساتھ ریشنل بھی ہوں. اب مسئلہ یہ باسٹک بھائی آ رہا ہے, میں ماننے کے لیے تیار ہوں. میں اگر 1,24,000 کم و بیش انبیاء کے حوالے سے مان سکتا ہوں تو ایک مرزا صاحب مجھے آنکھ میں نہیں رڑکیں گے. ٹھیک ہے, مجھے کیا تکلیف ہوگی؟ مسئلہ صرف یہ پڑے گا. یو گیٹ اٹ رائٹ, دیٹس ویری ریشنل آرگیومنٹ, ویری سین آرگیومنٹ. اب میں آپ کے سامنے یہ چیز رکھ رہا ہوں. آپ نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یہ ثابت ہوتا ہے آن دا اونلی ون بیس, ٹھیک ہے نا, دا اونلی ون فاؤنڈیشن. واٹ از دیٹ؟ کہ اگر کوئی فینومینا کے طور پر کوئی چیز فزیکلی ایگزسٹ کر جاتی ہے, پریکٹیکلی ایگزسٹ کر جاتی ہے, تو اس کے سچ ہونے میں کس کو کیا بات ہو سکتی ہے؟ میں آپ کے سامنے یہ چیز رکھ رہا ہوں کہ ابھی پہلی چیز یہ نہیں ثابت ہو پائی بمباسٹک بھائی, تو میں کیسے اس کو فینومینا کے طور پہ مانوں کہ ایگزسٹ کرتا ہے؟ سب سے پہلی تو یہ بات ہے کہ ہمیں تو ابھی اس کی انٹرپریٹیشن اور عربی کی ٹرانسلیشن کے اوپر کانفلکٹ ہو گیا کہ یہ راتیں ہیں کہ رات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے رہتے ہیں؟ پروبیبلی جو کہ میں نے پڑھا ہوا ہے, جو اس لیے تو میں نے یہ کہا تھا کہ ہماری کتاب بھی کھول لیں, اس میں کیسے لکھا ہوا ہے تو اس سے کلیئر ہو جائے گا. جو مجھے آسان کر دیتا ہوں, میں آسان کر دیتا ہوں آپ کے لیے. اولی لیلتن کی جگہ اولی لیالن, ٹھیک ہے, یا پھر ہونا چاہیے تھا ہو جانا چاہیے تھا لیالتل یا لیال الاولا, اس طرح کے الفاظ ہونا چاہیے تھے. ٹھیک ہے, ہماری بکس میں جو جہاں پہ مرزا صاحب نے بتایا گیا, انہوں نے کیا راتیں کہا کہ انہوں نے بھی رات ہی مانا ہوا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, مرزا صاحب ایک اس وقت انڈر ڈسپیوٹ ہے, ٹھیک ہے نا. نہیں میں مانتا ہوں ڈسپیوٹ ہے. میں نے آپ کو نہیں کہتا آپ مان جائیں ان کو. میں نے جیسے آپ سے پوچھ رہے کیا لکھا انہوں نے,
यानी आप मुझसे जस्ट इंफॉर्मेशन के लिए पूछ रहे हैं, यानी आप चाह रहे हैं मैं बताऊं? जस्ट फॉर द सेक ऑफ इंफॉर्मेशन, ओके एग्जैक्टली। ओके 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 ओके। अच्छा, मुझे लगा शायद आप एक आर्गुमेंट के तौर पर आप No, आई एम जस्ट आस्किंग यू, नो अच्छा, दैट्स मिर्जा साहब क्या लिखा है वो मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ, मैं पढ़ देता हूँ। यस यस। ये दारकुतनी की हदीस है कि महदी मऊद की ये भी निशानी है कि खुदा उसके लिए उसके ज़माने में ये निशान जाहिर करेगा कि चांद अपनी मुकर्ररा रातों में से जी जी पहली रात में ग्रहण पधीर होगा और सूरज अपने मुकर्ररा दिनों में से दरमियानी दिन में कसूफ पजीर होगा। अब मिर्जा साहब ने यहाँ लगाई है ब्रैकेट, हाँ ठीक है, वो आपको भाई दिखा भी रहे हैं, चले अच्छा हो गया भाई दिखा रहे हैं। ब्रैकेट में ये लिखा है जो उस खसूफ के लिए खुदा ने रातें मुकर्रर कर रखी हैं, यानी 13वीं 14वीं और 15वीं। हाँ अच्छा, इसी तरीके से सूरज की जो रातें कसूफ के लिए मुकर्रर कर रखी हैं वो हैं 27, 28 और 29। सूरज के लिए दिन होंगे ना, सॉरी दिन दिन हाँ, सॉरी दिन दिन, दिन दिन, आई एम सॉरी। अच्छा, दिन रातें हो गई चांद की, दिन हो गए सूरज के। सूरज के चांद के दिन क्या बताएं, जरा दोबारा बता दें। चांद के दिन है 13, 14 और 15। और ये पहली रातें कहलाती हैं। किसने कहा है? जो ऊपर लिखा हुआ पढ़े ना, पिछले सेंटेंस पूरा। नहीं, अगर अच्छा मुझसे आप पूछ रहे हैं मिर्जा साहब के चांद जाहिर करेगा कि नजदीक चांद अपनी मुकर्ररा रातों से आगे ब्रैकेट या सॉरी दोबारा मेरी तरफ तवज्जो करें, मेरी तरफ तवज्जो करें बबासी भाई, जो आपकी तरफ जी। अच्छा जी, हाँ, मैं ये पूछ रहा हूँ, मेरी बात सुनिएगा, मैं ये पूछ रहा हूँ आप मिर्जा साहब की पहली रातों का जिक्र कर रहे हैं उनके नजदीक, या जो एक्चुअल फिनोमेना है, जो एक्चुअल मंथ नहीं मैं मिर्जा साहब अली का बात कर रहा हूँ इस वक्त जी। मिर्जा साहब के नजदीक जो रमजान की पहली रातें हैं वो 13, 14 और 15 को शुरू होंगी। हाँ, तो आप इससे डिसएग्री करते हैं? जी, मैं डिसएग्री इसलिए करता हूं कि रमजान की पहली रात वो होगी जिस दिन रमजान के महीने का पहला चांद नजर आएगा। अच्छा, तो फिर इसका मतलब क्या है? ये आपके मिर्जा साहब के जमाने में उलमा ने चैलेंज किया हुआ है इसको? या देखें बम्बास्टिक भाई, ये जो आर्गुमेंट ऑफ इग्नोरेंस है ना, ये लॉजिकल फैलेसी है, ठीक है? नहीं, बड़ी मैं ये गलत बात मिसाल के तौर पर कि इट सीम्स टू बी आपके मुताबिक भी कि देखें जी, पहली रात का मतलब है कि फर्स्ट नाइट ऑफ फर्स्ट रमजान। इतने मिर्जा साहब ने लिखा 13वीं 14वीं से 15वीं। नहीं, सुने मैं आपको एक चीज बताता हूं, मेरी बात सुने। किसी आलम दीन ने कोई चीज इस्तेमाल ना की हो डजंट मेक इट कि आप इस जगह पर पहुंचे कि ये चीज एग्जिस्ट नहीं करती, ये आर्गुमेंट नहीं आ सकता, ठीक है? नहीं, मैं ये कहना चाहता हूं, मिसाल के तौर पर आज नासा की रिसर्च, ये जितने स्पेस या कॉस्मिक स्टडी करने वाले, एस्ट्रोफिजिक्स की स्टडी करने वाले हमारे पास डिपार्टमेंट्स जो मौजूद हैं, उनकी इंफॉर्मेशन के तहत आज हम बता सकते हैं कि पास्ट के अंदर या फ्यूचर के अंदर कब कब लूनर या सोलर एक्लिप्स लग सकता है। नो फ्यूचर में लग सकता है कि लग चुका होगा? नहीं, फ्यूचर में लग सकता है, वो प्रेडिक्ट करते हैं। फ्यूचर में लग सकता है, हाँ, नहीं, ओहो, नहीं, मैं आपको बताता हूं, पास्ट में भी वो बता सकते हैं कि कब कब लगा, यानी मैं फर्क समझे, कुछ और बात बता रहा हूं, आप मिस उसको ना अंडरस्टैंड ना कर जाइएगा। मैं ये बता रहा हूं कि उलमा या आज से 150 साल पहले, 200 साल पहले, 300 साल पहले तक लोगों के पास ये इंफॉर्मेशन नहीं होती थी कि पास्ट के अंदर या फ्यूचर के अंदर कब कब ये काम हो सकते हैं। ठीक है, ये यूनिक नहीं, लेकिन मैं ये पूछ रहा हूं, आप ये कहते हैं कि ये 2025 में हमें पता चला है कि रमजान की पहली रात का मतलब पहली है, 13वीं 14वीं 15वीं नहीं था। पहले उलमा जो थे मिर्जा साहब के जमाने में वो भी कहते थे कि ये ठीक ही पॉसिबल ही है, ये ऐसा ही है। नहीं फर्क नहीं, देखें मैं वही जानना चाहता हूँ। देखिए ना, मैं आपको बता, एक मिनट मेरी बात, ये बम्बास्टिक भाई ये बहुत गलत बात है यार, मेरी बात सुने। उलमा, अच्छा मेरी बात सुने, उलमा, चलें इस तरह करते हैं, मैं आपको समझाता हूं आपका आर्गुमेंट, अभी आपको टेबल टर्न करके अभी आपके हवाले करता हूं, आप मुझे बताइएगा बात ठीक। क्या आप ये मानते हैं कि उस वक्त के उलमा ने जिन जिन चीजों पर मिर्जा साहब के एतराज किया वो जेन्युइन थे? मानते हैं आप? प्यारे भाई, कि ये तो एक ऐसा निशान था कि जिसको मिर्जा साहब मतलब नहीं मानते, आसान लगा, मेरे सवाल का जवाब तो निकाल दिया ना आपने। ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਿਓ ਨਾ। नहीं, जो मैं टेबल टर्न कीता सी नहीं, टेबल टर्न आपने की, मैं जवाब दे रहा हूँ, टेबल टर्न मेरे पास ही रहने देना, मुझे मौका तो दें। तो आप उसको एड्रेस ही नहीं कर रहे। मैंने आपसे कहा कि क्या आप उस वक्त के उलमा ने जो एतराज किए मिर्जा साहब पर, क्या आप उनको जेन्युइन मानते हैं? नहीं मानते होंगे ना। नहीं, मुझे देखिए वो फिर बात लंबी हो जाती है। मैं मेरी जो कंफ्यूजन है आप ये दूर करें
बाय द वे किए हुए थे एतराज, मैं असल में इस टॉपिक की तरफ इसलिए जाना चाह रहा था, मैं आपको दिखा सकता हूँ किए हुए थे उलमा ने एतराज मिर्जा साहब के जमाने में कि ये रातें इस तरह हो ही नहीं सकती जो आपका इतराज है, एग्जैक्टली ये वाला इतराज। जी। मिसाल के तौर पे मैं बशीरुद्दीन साहब का आपको हवाला दिखाता हूँ कि वो कमर और हिलाल के ऊपर तफरीक करते हुए बात कर रहे हैं, ठीक है। अल्फज़ल बशीरुद्दीन साहब कौन से? बशीरुद्दीन महमूद मियाँ साहब। हाँ नहीं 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 नहीं, मुझे ये दिखाएं कि मिर्जा साहब के जमाने के उलमा ने, जब मिर्जा साहब ने ये शोकेस किया निशान कि ये मेरी सच्चाई का निशान है, ये देखो सामने ये जी। हुआ है जी। और उन्होंने ये कहा कि देखो ये था वादा खुदा का और ये देखो पूरा 13वीं 14वीं रात को। मैं इसलिए इस आर्ग्यूमेंट मैं ऑनेस्टली आपको बताता हूँ, ये आर्ग्यूमेंट बम्बास्टिक भाई मैं इसलिए इसको स्किप करना चाहूंगा, मुझे गलत ना समझिएगा, इसलिए मुझे इसमें वजन और कंक्रीट नहीं फील होता। ये उसके नहीं नहीं, मुझे होता है बिकॉज़ आपको किस लिए होता है, क्या होता है? बीइंग अ लॉजिकल पर्सन, देखे ना उस वक्त के उलमा ने ये एतराज क्यों नहीं किया, इसलिए ठीक नहीं है। नहीं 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 नहीं, मैं इसलिए मैं ये नहीं कह रहा कि ये ठीक नहीं है। आई एम वंडरिंग, आई एम ट्राइंग टू वंडर, मतलब आप गलत नहीं कह रहे। हाँ मैं ये तो ठीक है, अब अगर आप वंडर कर रहे हैं ना तो मैं आपको उसका रिस्पॉन्स कर रहा हूं कि ये कंक्रीट आर्गुमेंट नहीं है कि उस वक्त के उलमा का, या आप कहें कि ये कंक्रीट आर्गुमेंट है। नहीं, ये कंक्रीट तो है इस लिहाज से नहीं, आप अभी तो कह रहे थे कि आप जस्ट क्यूरियस हैं, आप वंडरिंग। या नो, वंडरिंग का यही मतलब है ना कि देखो ना, इट्स अ पोलाइट लैंग्वेज, द वे वी स्पीक इन इंग्लिश लैंग्वेज। कॉन्क्रीट या फोर्सफुली कहें तो अगला बंदा ऑफेंड हो जाता है। वंडरिंग आई एम वंडरिंग कि मैं इस बात पे हैरान हूं कि क्या वो जो उलमा थे जो कि आपके मुकाबले में या आजकल के बहुत ज्यादा पढ़े लिखे, वो बहुत फोर्सफुल थे, मिर्जा साहब उनके सामने थे और मिर्जा साहब उनको कह रहे थे कि ये देखो, ये निशान देखो, मेरे लिए साबित हो गया, खुदा ने मेरे लिए साबित किया। तो मैं जानना चाहता हूं कि मोहम्मद अली भटालवी साहब या मौलाना आमिर से या अहमद रजा खान बरेलवी, जो कंटेम्परेरी उलमा थे, जिनका उस वक्त जो था सिक्का चलता था पूरे हिंद में, उन्होंने कहा कि मियाँ पहली रात का मतलब तो चांद की या रमजान की पहली तारीख है, आप कह रहे हैं 13वीं 14वीं 15वीं। जी मैं ये जानना चाहता हूँ, ये किसी किताब में मोहम्मद हुसैन बटालवी साहब ने, सनाउल्लाह अमृतसरी साहब ने, अहमद रजा खान बरेलवी साहब ने, जो कि उनके बहुत बड़े नाकद थे जी, उन्होंने कहा कि देखो यही देखो कि इस बंदे को तो ये भी नहीं पता कि 13वीं 14वीं 15वीं रात का मतलब क्या है। जबरदस्त। चलें अब इसको ऐसे करते हैं, इसको समझते हैं। अब मुझे मौका दीजिएगा, मैंने आपको बड़े गौर से सुना है। ठीक है, मैं मुझे लग रहा है शायद आपको इस तरीके, आपने देखे, मुझे अजीब ये लगा कि एक ऐसा वीक आर्ग्यूमेंट है जिसके ऊपर आप कदम रख रहे हैं, स्ट्रेस दे रहे हैं कि फलां आलिम दीन ने ये तनकीद नहीं की या फलां आलिम दीन ने इस आर्ग्यूमेंट से ये इन्फर नहीं किया, लिहाजा ये इसका मतलब है कि शायद वो ठीक नहीं है, कुछ और मीनिंग है। इसके अलावा तो आपको नतीजा नहीं निकाल रहे। जब मैं कहता हूं आप ये नतीजा निकाल रहे हैं तो आप कहते हैं नहीं, आई वाज जस्ट वंडरिंग, इसका मतलब है आपका कंक्रीट एविडेंस नहीं है ये, तो इसीलिए तो उसको स्किप कर रहा हूं। अब अगर आप समझते हैं कि नहीं ये आपका कंक्रीट एविडेंस है तो चलें इसको हम टेबल टर्न करते हैं। कितने 1300 सालों के अंदर सूरह जुमा की आयत से बेसत सानी मुराद लिया लोगों ने? कितने लोग हैं जिन्होंने सूरह सफ की आयत से इस्मु आमद से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी और को मुराद लिया है? सोचने की बात। कितने लोगों ने, देखे आपने म्यूट रखना था, मैं टेबल टर्न कर रहा हूं। अच्छा, मैं समझा आप पूछ रहे हैं मुझसे। अच्छा नहीं, मैं आर्ग्यूमेंट रख रहा हूं, मैं टेबल टर्न कर रहा हूं, ठीक है ना? हाँ, ये आपने जवाब मुझसे पूछना हो तो मुझे कह रहे हैं कि माइक जो है ना ऑन कर लें। मैंने तो जवाब जो जवाब पूछना था वो जवाब नहीं आ रहा, मसला ये है। नहीं, मैं तो अपने इस आर्ग्यूमेंट को इसलिए भी, मैं अपने इस आर्ग्यूमेंट को इसलिए भी स्किप करने के लिए बम्बास्टिक भाई तैयार हूं क्योंकि मेरी नजर के अंदर ये ला यानी बहस है। असल बहस ये है कि आपके नजदीक सुननदार कुतनी की रवायत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल इसलिए है, गौर से सुनिएगा, इसलिए है कि ये फिनोमिना प्रैक्टिकली रियल वर्ल्ड के अंदर एग्जिस्ट करता है। मैं कह रहा हूं ये एग्जिस्ट नहीं कर रहा, ये हमारा चैलेंज है अव्वल लाइल के अंदर। बात तो ये है कि जैसे आपने शुरू स्टार्ट में कहा कि रमजान की जो पहली होती है चांद बड़ा ब्रीक होता है, अगर चांद ग्रहण लगे भी तो इट डज नॉट मेक एनी सेंस, हो ही नहीं सकता कि नजर आए या पता भी नहीं हो सकता, एंड इट इज नॉट क्लियर।
ابھی زمین اس کے درمیان آ سکتی ہے چاند اور سورج کے درمیان اور ناٹ. اٹ از پاسبل ڈیورنگ روٹیشن مے بی ان تھاؤزنڈس آف ایئرس. کلیئر کٹ جو ایویڈنس ہے وہ 13, 14 یا 15 پہ ہی ہو سکتا ہے جب چاند فل مون ہو. ٹھیک ہے لحاظ زبردست. سے جو آرگومنٹ ہے 13 جی 13, 14, 15 کے لیے عربی زبان میں کیا ورڈ یوز ہونا چاہیے تھا؟ 13, 14, 15 جو بھی عربی میں کہتے ہیں اسے واحد، اثنین، ثلاثہ، اربعہ، خمسہ، سبعہ، ستہ، جی ثمانیہ. اس کے لیے چلیں زیادہ نہیں، چلیں 13, 14, 15 لٹل میں نہیں کہتا، اول لیل کی جگہ کیا ورڈ یوز ہونا چاہیے تھا؟ کہ چاند کی وہ پہلی راتیں جب چاند مکمل، ابھی چاند جو ہوتا ہے فل جو ہوتا ہے وہ یہ تو نہیں ہوتا ہے ایک دن پورا نظر آیا، اس کا گریجول بڑا ہوتا ہے اور پھر کئی دن تک فل کے نظر لیے آتا ہے. اس کے لیے نصف ورڈ یوز ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ، ٹھیک ہے، کیونکہ منتھ کا یعنی چاند کا جو 13, 14, 15 بنے گا یہ نصف بنے گا کمر میں، اور اس کے ساتھ ساتھ کمر ورڈ یوز نہیں ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے نا؟ کیا ورڈ یوز ہونا چاہیے تھا؟ کیا کمرے میں کیا ورڈ ہونا کیا ہونا چاہیے تھا پھر؟ سوچنے کی بات ہے نا. مجھے آپ کے سوال کی سمجھ نہیں آئی، ریپیٹ کریں آپ. کہ ایک تو آپ یہ کہہ رہے ہیں 13, 14, 15 یا نصف میں میں آپ کو سمجھاتا ہوں. دیکھیں، جب ہم عربی الفاظ کے اوپر غور کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ درایت کے اعتبار سے بھی یہ سائنٹیفکلی پاسبل ہی نہیں ہے